أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا کا اور پھر حضرت مریم کا واقعہ بیان فرمایا اور دونوں واقعات میں معجزہ ہے یعنی زندگی کا جو عام فائدہ ہے دستور ہے جو انسان دیکھتے ہیں اور انسان کرتے ہیں اس سے بالکل ہٹ کر یہ بات زکریا نے دعا کی تو ناممکن کو اللہ نے ممکن بنا دیا اور اشارہ اس بات کی طرف کیا کہ اللہ کے نیک بندے جو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں اور اپنے کو حوالے کر دیتے ہیں اپنی خواہشات کو ختم کر کے اللہ کی مرضی پر اپنی زندگی پر لگا دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اس دنیا میں بھی بہت اکرام کا بہت قدر کا معاملہ فرماتا ہے اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے صفات میں شکور بھی صفت رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ شکور ہے شکر گزار ہے یعنی کوئی اچھا کام کرتا ہے اور اللہ کی مرضی پہ چلتا ہے اللہ کے حکموں کی احترام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور قدر کی نگاہ سے دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بدلہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ نے نیک کام کرنے والوں کے لیے بدلہ آخرت میں رکھا ہے دنیا میں نہیں رکھا دنیا میں جو اللہ کی مرضی کے خلاف کام کرتے ہیں ان کے لیے دنیا کے فوائد رکھے ہیں یہاں تک فرمایا کہ اگر اس کا خطرہ نہ ہوتا کہ سبھی کافر ہو جائیں گے ورنہ ہم کافروں کو کتنی دولت دے دیتے کتنے سامان دے دیتے ہیں آج کا کہ ان کے مکانات سونے اور چاندی کے ہو جاتے ہیں لیکن اس لیے نہیں کیا ہم نے کہ پھر جو اہل ایمان ہیں وہ بھی پھسل جائیں گے وہ بھی سب کافر ہو جائیں گے کافر کو جب دولت مل رہی ہے عزت مل رہی ہے تو بس آدمی سمجھتا ہے کہ یہ بہتر ہے نگاہ دور تک نہیں جاتی اور قوت اس کی بتائی گئی کہ نگاہ ہمارے مومن کی نگاہ آخرت پہ ہونی چاہیے دنیا پہ نہیں ہونی چاہیے دنیا میں کچھ ملے یا نہ ملے اس کی اہمیت اس کے نزدیک نہیں ہونی چاہیے وہ اللہ سے مانگے اور امید رکھے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے جو کام کر رہے ہیں وہ ضائع نہیں ہوا اسی کہ اللہ تعالیٰ شکور ہے اس نے شکر کی نسبت اپنی طرف بھی کی ہے بندے سے چاہتا ہے یہ زندگی جو اللہ نے رکھی ہے اس میں دو پہلو رکھے ہیں ایک صبر ایک شکر اور انہی دونوں پہلوؤں کا اللہ تعالیٰ جائزہ لینا چاہتا ہے دنیا اس نے اسی طرح بنائی ہے کہ مومن کا اور کافر کا فرق
سامنے آ جائے. جو لالچی ذہن کے لوگ ہیں جو وقتی فائدہ چاہتے ہیں اور ظاہری عزت چاہتے ہیں, تو وہ کی دولت اور یہ جو وسائل ہیں عیش کے اس کی طرف چلے جائیں گے. معلوم ہو جائے گا کہ اللہ کا حکم سامنے ہے, اللہ کی رضا کا راستہ دوسرا ہے, آپ اس راستے پہ چل رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ شیطان والا کام کر رہے ہیں. شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ ان کی وجہ سے ہمیں یہ دن دیکھنا پڑا ذلت کا, کہ آپ نے ہم کو یہاں سے باہر نکال دیا, پھینک دیا نیچے. تو اب ان کو نہیں ہم بننے دیں گے, ان کو ہم نہیں کامیاب ہونے دیں گے. اللہ نے کہا ٹھیک ہے, اس سے ہمیں خود معلوم ہو جائے گا کون نیک ہے کون بد ہے, کون ہمارا ہے کون ہمارا نہیں ہے, اور اسی کے مطابق معاملہ کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے دنیا ایسی بنائی ہے جو بہت پرکشش ہے, اور وہ میں مومن کے لیے امتحان گاہ ہے اور کافر کے لیے عائش گاہ ہے. اور یہ ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں ہے کہ دنیا جو چاہے گا ہم دیں گے اس کو جتنا لے سکے لے, لیکن آخرت میں اسے کچھ نہیں ملے. اور جو آخرت چاہے گا اس کو ہم آخرت میں اچھا بدلہ دیں گے. اگر یہ نہ ہوتا تو یہ اول القدر نبی اور بڑے بڑے بزرگ ان کو کوئی تکلیف ہی نہ ہوتی. اس لیے کہ تکلیف آرام دونوں اللہ کے ہاتھ میں ہیں, اس کے اختیار میں, جس کو چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے دیتا ہے. تو جو لوگ اللہ کے نیک بندے ہیں اللہ پر راضی کرنا, ان کو تو تکلیف کوئی ہونی نہیں چاہیے دنیا, اور وہ بڑی تکلیفوں سے بھی گزرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تکلیفیں برداشت کی, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کتنی تکلیفیں برداشت کی, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنی قربانیاں دی ہیں. تو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی جانچنے کے لیے بنائی ہے, اور عمریں جو دی ہیں وہ بھی حساب سے دی ہیں, لیکن اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی سہولتیں رکھی ہیں اور بہت فائدے رکھے ہیں. مثلاً سہولتیں یہ ہیں کہ آدمی کتنے ہی گناہ میں مبتلا رہے, لیکن اللہ نے اس کو ایک عمر دی ہے کہ اب سوچے, اب سوچ لے, اب غور کر لے, اب وہ بات کو سمجھ لے. موقع یوں جو ہے موقع دینے کے لیے کہ تم ثابت کرو کہ تم واقعی اللہ والے ہو, اور اگر تم نہیں ثابت کر سکے تو ہمیں موقع میں وقت دیتے ہیں, سوچ لو سوچ لو. اور اگر تم وقت ملنے کے بعد بھی اپنی اصلاح نہیں کرتے تو پھر آخرت میں سمجھ لو کہ تو رکھنا پڑے گا. تو توبہ سے اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے, بڑے سے بڑا گناہ اگر صرف دل سے توبہ کی جائے اللہ معاف کر دیتا ہے. اور ایسی مثالیں بھی ہیں, مقدر کی بات حدیث شریف میں آتا ہے, بعض آدمی ساری زندگی دنیا میں ملوث رہتا ہے, خواہشات اور اپنے مرغوبات میں رہتا ہے, اللہ تعالیٰ سے کوئی اس کو راستہ نہیں, اور مرنے سے کچھ پہلے اس کو توفیق مل جاتی ہے اور وہ ایمان لے آتا ہے, توبہ کر لیتا ہے, جنت چلا جاتا ہے. اور اس کے برعکس بھی ہوتا ہے کہ ساری زندگی آدمی نیکی میں گزارتا ہے, اچھے کاموں میں گزارتا ہے, اللہ کی رضا کی طلب میں گزارتا ہے, اور مرنے سے پہلے کوئی اس سے ایسی غلطی ہوتی ہے کہ جس پانی پھیر دیتی ہے. اور تو یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں, ہدایت دینا, توفیق دینا, وہ اللہ تعالیٰ اس میں کوئی ظلم و زیادتی نہیں کرتا. وجہ ہوتی ہے کوئی ایسی جو اللہ کو ناراض کر دیتی ہے, اور پھر سارا پانی کٹ جاتا ہے آدمی کی ساری نیکی اور ساری خوبیوں پر. اس لیے اہل اللہ جو ہیں وہ آخر وقت تک ڈرتے رہتے ہیں. اور امام احمد احمد کے مطالعے میں جب کہا جاتا ہے کہ ان کا نظرہ کا وقت قریب آیا تو شیطان آیا, اس نے کہا احمد تم ہمارے ہاتھ سے نکل گئے, یعنی تم نے پوری زندگی اللہ کے کاموں میں گزاری, کافی بڑی بڑی شخصیت تھی امام, اور تم جا رہے ہو. لیکن ابھی نہیں, جب تک دم نہ نکل جائے ایمان پر اس تک اعتبار نہیں.
شیطان کو انہوں نے اس کو بھی ناکام کر دیا. شیطان ان کے دل میں یہ بات ڈالنے والا تھا کہ ہم بہت نیک ہیں اور ہماری تو بخشی جو ہے ہو گئی, لیکن ساری زندگی ہم نے نیک کام کیا, اب جانے اب کیا, اب کوئی برا کام کرنے کا موقع ہی نہیں. یہ خیال اللہ کو پسند نہ آتا. تو آدمی کو ڈرتے رہنا چاہیے اور اللہ سے دعا مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہم کو راہ ہدایت پر رکھے اور ایمان کے ساتھ دنیا سے لے جائے. تو اللہ نے دنیا تو اسی لیے بنائی ہے کہ اس کے ذریعے سے پیمائش کی جائے, جانچا جائے آدمی کو, آدمی کیسا ہمارا ہے یا نہیں ہمارا نہیں. سیدھی بات, ہمارا ہے تو ہم اس کو نواز دیں گے, اس کو ہم ایسی اس زندگی میں جو کبھی ختم نہیں ہوگی اس میں ہم بہت آرام اور جتنی آسائش اس کی رغبت کی جتنی چیزیں سب دے دیں گے. لیکن اگر ہمارا نہیں بنتا تو پھر ہم وہاں کچھ نہیں ملے گا, وہاں کچھ ہوگا ہی نہیں. اس میں دو پہلو ہیں زندگی کے, ایک پہلو معنوی ہے ایک مادی ہے. مادی پہلو تو یہ ہے جو ہم رکھتے ہیں, ہمیں بھوک لگتی ہے کھانا کھاتے ہیں, کھانا نہ کھائیں تو ہم بھوکے رہیں تو زندہ نہیں رہ سکتے, چوٹ لگتی ہے اور وہ سب وسائل, یہ زندگی ساری وسائل کے اللہ نے. لیکن اس کے اندر جو کرنٹ ہے وہ اللہ نے دوسرا رکھا ہے, وہ روح ہے. روح بھی ایک کرنٹ ہے جس کو اہل مالٹا یہ دنیا یہ بڑی ترقی کرنے کے بعد بھی اس کو نہیں جان سکتے, ان کی سائنس اس کا پتہ نہیں چلا سکتی. یہ تو کہتے ہیں کہ دل بند ہو گیا یا دماغ بند ہو گیا, آدمی مر گیا. موت کہتے ہیں دماغ کے معطل ہو جانے کو, کہتے ہیں کہ دل کے بند ہو جانے کے بعد بھی آدمی فوراً نہیں مرتا, دماغ جب تک دماغ میں روح رہتی ہے وہ. تو روح تو مانتے نہیں, تو کہتے ہیں دماغ بند ہو گیا آدمی مر گیا, قصہ ختم ہو, پھر ختم ہی ہو گیا قصہ, اس کا پھر آگے کچھ یہ بات نہیں. روح ہے, روح اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈالی جاتی ہے, اللہ فرشتہ ڈالتا ہے, جو بچہ پیدا ہوتا ہے روح ڈالتا ہے, تو اس روح سے وہ اس کا جسم قائم رہتا ہے. وہ روح جب جسم میں رہتی ہے تو جسم روح کے مطابق کام کرتا رہتا ہے, زندگی وہی علامت ہوتی ہے. مرنے کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ختم نہیں ہوتا آدمی, اس کے جسم سے وہ روح علیحدہ ہو جاتی ہے, روح محفوظ رہتی ہے. آدمی کا جیسے خواب میں آدمی زندہ رہتا ہے لیکن ہر چیز سے بے خبر ہوتا ہے. تو وہ اللہ تعالیٰ روح اس کی واپس لے لیتا ہے کہ اس عمل کا زمانہ ختم, جب تک عمل کا زمانہ ہے اس کو اللہ نے جسم میں اس کے روح رکھی, اور جو عمل کا زمانہ ختم ہو گیا تو روح کو جسم سے ہٹا لیا, جسم گلسر گیا, مٹی میں مل گیا, جہاں سے آیا تھا چلا گیا, لیکن روح باقی رہی. اور روح اور اس کو تو یہ علمی بات ہے لیکن کہہ دیتے ہیں, شاہ اللہ صاحب نے لکھا ہے کہ روح کی بھی دو قسمیں ہیں. وہ جو روح ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈالی جاتی ہے وہ تو بڑی قوی ہے, بہت عظیم ہے, وہ اس کو جسم برداشت نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ جسم کے اندر ایک روح پیدا کرتا ہے, وہ روح جو ہے وہ اس روح وہ روح اس کے اوپر ہوتی ہے, اس کے ذریعے سے کام کرتی ہے. ورنہ یہ مٹی کی چیزیں جتنی ہیں یہ بہت حقیر ہیں, آسمانی جو روحانی جو طاقتیں ہیں اس کو یہ سنبھالتی ہیں. جیسے قرآن مجید کو ڈالے کہا ہے قرآن کو پہاڑ نہیں برداشت کر سکتا, حضرت موسیٰ سے کہا گیا تو ہم کو دیکھ نہیں سکتے اور واقعی بے ہوش ہو گئے وہ. تو وہ طاقت جو آسمان سے کی ہے, آسمان میں جو طاقتیں ہیں زمین اس کو برداشت نہیں کر سکتی, اسی لیے اللہ تعالیٰ فرشتے کے ذریعے سے بھیجتا ہے پیغام. اس لیے کہ براہ راست اللہ کا پیغام انسان برداشت نہیں کر سکتا, بھاری کرنٹ ہو تو آپ اگر انگلی چھو جائے تو آپ بچیں گے نہیں, وہ کرنٹ ہے. تو اب اللہ تعالیٰ یہ سب اس لیے کرتا ہے کہ بندے کو دیکھے کہ بندہ ہماری طرف آتا ہے یا اپنی خواہش شیطان کی طرف جاتا ہے. اس لیے شیطان اس کا ذمہ دار بن گیا ہے کہ انسان کو اس کی خواہش
پر چلائے اللہ کے حکم کے خلاف، اللہ کے حکم خلاف چلائے تاکہ جہنم میں جائے. وہ اس کو انسان کو جہنم میں بھیجنے کا بہت شوق ہے کہ ہم بدلہ لیں گے. بدلہ یہی ہے کہ ان کو ہم ان کی آخرت تباہ کریں گے. اس کو معلوم ہے، آخرت معلوم ہے اس کو. مومن تو انسان تو آخرت کو تو نبی کے کہنے پہ جانتا ہے. تو شیطان کو پہلے سے معلوم ہے، ابلیس کو پہلے سے معلوم ہے یہ آخرت ہے. تو وہ چاہتا ہے کہ انسان کو آخرت میں کامیاب نہ ہو جائے. اس لیے اصل زندگی تو وہی ہے، نہ ختم ہونے والی زندگی. بس اس کو پھنسا دو اس دنیا کی زندگی میں، آخرت کو بھلا دو تاکہ اللہ کا غضب اس پر نازل ہو، یہ جہنم میں جائے وہ خوش ہوگا. تو اب یہ ہے کہ آدمی کے دل میں اللہ نے یہ بات صلاحیت رکھی ہے کہ اچھے برے کا فرق آدمی سمجھ لیتا ہے. آتا حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ گناہ اور جو غلطی ہے وہ ہے تمہارے دل میں کھٹکے، دل میں کھٹک ہوتی ہے برے کام کو. سلسلے میں آدمی کے دل میں کھٹک ہوتی ہے کام برا. اب یہ اس وقت اس کا امتحان ہو جاتا ہے کہ جو مزیدار چیز ہے وہ اس کو اختیار کرے یا وہ اللہ کی رضا کے لیے تکلیف اٹھائے، اپنی مرضی کو چھوڑ دے. تو صبر ہے اور شکر ہے. صبر تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تکلیف میں بھی ڈالے گا اور خوشی میں بھی ڈالے گا. ایک چیز نہیں کر رہا اللہ تعالیٰ، جیسے کہ ہم نے ابھی ذکر کیا، اللہ نے فرمایا کہ اگر ہم یہ خطرہ نہ ہوتا کہ سب کافر ہو جائیں گے لالچ میں، تو ہم کافروں کو تو نواز دیتے، لیکن ان کو آخرت میں ملنا نہیں ہے کچھ. تو دنیا کھائیں پئیں مزے اڑائیں، بس ان کو دنیا ہی ہے ان کے پاس، بیچاروں کے پاس. تو یہ چند سال فائدہ اٹھا نہیں، ان کو ملنا تو ہے نہیں. اور مومن کو تو یہ ہے کہ وہاں خوب ملنا ہے، تو اس کے لیے یہاں چند دن تکلیف اٹھا لیں. دوا کڑوی ہے، پیتے ہو کیوں پیتے ہو کڑوی دوا؟ اس لیے کہ امید یہ ہے کہ اس کے بعد ہمیں آرام ملے گا. تو کڑوی دوا آدمی پی لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آرام بھی دیتا ہے اور تکلیف بھی دیتا ہے، کافر کو بھی اور مومن کو بھی. کافر کو اتنی نہیں دیتا جتنی تکلیف جتنا مومن کو دیتا ہے. ایک کافر کو تو یہ ہے کہ ان کا وہ بھگتیں گے آخرت میں، لیکن اللہ تعالیٰ یہ جانتا ہے کہ کون ایسے کافر ہیں کہ جو بعد میں مسلمان ہو جائیں گے، ایمان لے آئیں گے، اور کون گنہگار ہے جو بعد میں نیک بن جائے گا. اللہ تعالیٰ کو مستقبل کا حال معلوم ہے. تو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا معاملہ دوسرے انداز کا ہوتا ہے. جیسے اہل مکہ، اہل مکہ نے جو طریقہ اختیار کیا تھا وہ ایسا تھا کہ عذاب لانے والا تھا. جیسے اور انبیاء کے ساتھ ہوا کہ جب ان کی قوم نے نہیں مانا آخر تک اور بہت پریشان کیا نبی کو، تو اللہ نے عذاب بھیجا، ان کو ان کی دنیا ختم کر دی. لیکن اللہ کو معلوم تھا کہ نتیجتاً یہ سب پھر ایمان قبول کر لیں گے، اس لیے اللہ نے عذاب نہیں کیا. اور مسلمانوں سے کہا تم برداشت کرو، تم برداشت کرو گے تکلیف اللہ کے لیے تو تمہیں اس کا فائدہ ہوگا، یہاں تکلیف سے ہی. تو یہ ہے کہ تکلیف ہو تو آدمی صبر کرے، اور آرام ملے تو شکر کرے. یعنی اللہ نے ایمان والوں کو آرام سے محروم نہیں کیا ہے، نعمتوں سے محروم نہیں کیا. نعمتیں اللہ دیتا ہے، اور نعمتوں کو لینے سے گھبرانا بھی صحیح نہیں. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اللہ نے جو نعمت دی ہے وہ نعمت ظاہر ہو، آدمی اس سے بچے نہیں، اپنے کو بچانے کی کوشش نہ کرے. نعمت ہے تو شکر کرو، اگر مصیبت ہے تو صبر کرو. دونوں چیزیں پیش آئیں گی، اسی لیے بیماریاں پیش آتی ہیں، مصائب پیش آتے ہیں. لیکن مصائب کو یہ سمجھنا کہ یہ صرف ہمارے صبر کے لیے ہیں، نہیں. مصائب جو آتے ہیں ان کی تعبیر عذاب، ان کو عذاب کہتے ہیں. عذاب چھوٹے بھی ہوتے ہیں، بڑے بھی ہوتے ہیں. یہ مصائب جو ہیں یہ عذاب کہلاتے ہیں، اور یہ دنیا میں آتے رہتے ہیں. اس کو آدمی اتفاقی بات سمجھتا ہے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. مصیبت آتی ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے، آرام ملتا ہے تو بھی اللہ کی طرف سے ملتا ہے. اور دونوں میں مومن کا فائدہ ہے اور نقصان ہے.
اگر اس کی نیت اچھی ہے تو فائدہ ہے، نیت خراب ہے تو اس کے لیے مصیبت ہے۔ دونوں طریقوں سے اللہ جانتا ہے کہ ہم تمہیں نعمت دیں پر شکر کرو، نعمت استعمال کرو، ہمیں تم کو دی ہے تو کیوں نہیں استعمال کرتے۔ فرمایا قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من رزق، کس نے حرام کیا ہے تمہارے لیے یہ نعمتیں جو ہم نے تم کو دی ہیں، اور یہ اچھے اچھے کھانے ہم نے تم کو دیے ہیں، یہ اچھی چیزیں، یہ کس نے حرام کیا، کیوں اس کو نہیں استعمال کرتے؟ اللہ جو دے اسی سے لو، لیکن یہ سمجھو کہ اللہ نے دیا ہے اور یہ اللہ کا احسان ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کو ہم اللہ کے احسان پر ہمیں شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ شکر۔ اب سلیمان علیہ السلام کو کتنی بڑی نعمت دی، ایسی حکومت دی جو دنیا میں کسی کو کبھی حاصل نہیں کی، اور شکر کیا انہوں نے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ یہ بتا رہا ہے کہ دیکھو کیسے کیسے لوگ گزرے ہیں انسانی تاریخ میں کہ ہم نے ان کو نواز دیا، ہمیں وہ پسند آ گئے، اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگی اللہ کی رضا کے لیے گزاری۔ کہ حضرت زکریہ جو خود اور ان کی بیوی اس منزل سے نکل چکے تھے کہ ان کی اولاد ہو سکتی ہے، اولاد ہونے کی انہیں صلاحیت نہیں رہتی، اسی لیے کہ انہوں نے دعا مانگی کہ اللہ ہم کو ایسا کوئی لڑکا یا کوئی ایسا تاغولی غلط استعمال کیا کہ ہم کو ہمارے بعد کون ہی کام کرے گا، سب لوگ سب بہکے ہوئے لوگ ہیں، پس فجور مبتلا ہیں، ان کی اصلاح کے لیے ہم جو کوشش کر رہے ہیں کون کرے گا کوشش، ہمارے بعد کیا ہوگا۔ تو اس میں لڑکا بھی آتا ہے اور بھی شاگرد بھی آ سکتا ہے، حکم آ کے تم کو اولاد دیں گے، پروردگار ہم کو کیسے اولاد دیں گے، ہم میں تو صلاحیت ہی نہیں ہے اولاد کی۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے نزدیک یہ تھا کہ کوئی بھی ان کا تابع ان سے تعلق رکھنے والا ایسا ہو جو یہ کام کرے، ان کا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، ان سے تعجب کیوں ہو رہا ہے۔ اللہ نے اولاد دی اور کہا کہ ہم ایسی اولاد دیں گے جو ایسی جس کی مثال نہیں ملے، اور جو اس پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں پیدائش کے وقت بھی ہوں گی، انتقال کے وقت بھی ہوں گی، اور زندگی بھر ایسی اولاد ہوں گی۔ یہ کیوں ہوا؟ اس لیے کہ حضرت زکریہ کی جو زندگی تھی اور ان کی جو کوششیں تھیں اللہ کی رضا کے لیے، جو ان کی محنتیں تھیں، اس کا لیا۔ جسے اصحاب کہف کے واقعے میں دیکھا آپ نے کہ ایسے قوی ایمان والے تھے کہ وہ وطن اور جائیداد اور ہر چیز چھوڑ کر اور بالکل کوئی ان کا امکان نہیں تھا غار میں جا کے بیٹھ کر، کہاں سے کھانا آئے گا، کیا کریں گے، کیا ہوگا، کچھ نہیں، ہم تو وہاں نہیں رہ سکتے ورنہ ہم کو یہ لوگ کافر بنا دیں گے، اس لیے کہ وہی قابض ہیں، وہی گھیرے ہوئے ہیں، ہم کو دین پر صحیح دین پر عمل نہیں کرنے دیں گے تو ہم اپنے دین کو بچائیں گے چاہے ہم زندہ رہیں یا مر جائیں۔ کہ انہوں نے یہ دکھایا کہ اللہ نے اس سے معجزہ ان کو دکھا دیا۔ تو حضرت زکریا کا واقعہ بیان کیا، اللہ نے پھر حضرت مریم کو بتایا، وہ بھی ایسا واقعہ ہے کہ انسانی تاریخ ہو ہی نہیں سکتا بغیر باپ کے اولاد پیدا ہیں، اور ایسی اولاد کہ جس کو اللہ نے بہت نوازا، اس کو بہت زیادہ صلاحیتیں دے دیں، ہاتھ پھیر دیں آدمی اچھا، ایسا مرض کہ جس کا کوئی علاج نہیں ہاتھ پھیرا ہوا ہے، اور یہی کیا لیا مٹی سے ایک پرندہ بنایا اور پھونکا روح پیدا ہو گئی اڑنے لگا، وہ اس طرح سے یہ کتو ہے۔ ایک تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رتبہ اللہ نے ایسا بنایا، کیوں؟ حضرت مریم کے والد نے حضرت مریم کے یہ تمنا کی تھی کہ ہمارے اولاد ہوگی تو اس کو وقف کر دیں گے اللہ کی عبادت کے لیے، عبادت خانے میں ان کا بنی اسرائیل میں رواج تھا کہ عبادت خانے کے لیے وقف کر دیتے تھے پتنی بچوں کو کہ وہیں رہیں عبادت کریں، ان کو کچھ نہیں دنیا سے کوئی تعلق نہ رہے۔ اور وہ جب صاحبزادی ہوئیں ان کا پروردگار ہم نے تو یہ نیت کی تھی اور جب صاحبزادی ہوئیں ان کو ہم کیسے کیا کریں، لیکن ان کو وقت کر، وہ بھی ایسی تھیں شروع سے کہ نیکی کے علاوہ کچھ ان میں اور کوئی بات ہی نہیں تھی، خالص نیکی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا، اور صرف ان کو اسی سے نہیں نوازا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو
بغیر باپ کے ان کے بچنے پیدا کر دیا، بلکہ ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے ایک سورے میں ہے کہ دو عورتیں بڑی نالائق ہوئیں تاریخ انسانی میں، ایک حضرت نوح کی بیوی اور ایک فرعون حضرت لوط کی بیوی، کہ وہ اپنے شوہروں کے خلاف انہوں نے سازشیں کی، اور دو عورتیں بہت اچھی ہوئیں تاریخ انسانی میں، ایک حضرت مریم ان کی تعریف بھی کی جو ایسی تھیں، اور دوسرے فرعون کی بیوی، وہ بہت نیک تھیں اور فرعون سے پریشان تھی، تو اللہ تعالیٰ حضرت مریم کی نیکی کا یہ صلہ ان کو ملا کہ ایسا بیٹا اللہ نے دیا ان کو کہ جو سارے انسانوں میں ممتاز تھا، اس کو اللہ تعالیٰ نے بڑی صلاحیتیں دی، اور ان کو یہ فرما دیا کہ یہ پیدا ہوئے تو ان کو برکت، اور یہ زندگی میں ان کی برکت رہے گی، اور یہ انتقال ہوگا تو برکت رہے گی، اور یہ اپنی والدہ کے بڑے وفادار اور بہت سارے مند ہوں گے۔ یہ واقعات اللہ نے بیان کیے، یوں تو اور بہت سے واقعات ہوں گے جو اللہ نے نہیں بیان کیے تو ہم لوگوں کو معلوم نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ یہ کرتا رہا ہے، جیسے کہ سورہ کہف میں آپ دیکھیں گے کہ حضرت خضر نے ایسے واقعات کیے جو لوگوں کو نظر نہیں آئے، ایک کشتی توڑی، ایک دیوار بنائی، ایک لڑکے کو ختم کر دیا، اور سب کی مصلحت بتائی، اور کہا کہ ہم اپنی طرف سے نہیں کر رہے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس کا علم دیا اور اس کی صلاحیت دی تو ہم نے کیا۔ تو حضرت مریم کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ کا ذکر کرتا ہے کہ بنی اسرائیل میں اسی خاندان میں موسیٰ ہوئے، بڑے اولو الالباب نبی تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو خاص طور پر ان کو نوازا، ان کو مخلص کہا، یعنی اللہ نے ان کو چھانٹ لیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا کلیم بنایا، یعنی اللہ کی اللہ سے براہ راست خطاب کا اللہ نے ان کو شہادت دی جو اور نبیوں کو نہیں حاصل۔ تو ان سب کا ذکر اللہ تعالیٰ کر رہا ہے، بس کچھ ذکر رہا ہے موسیٰ انہو کانا مخلصاً و کانا رسولاً نبیاً، اور کتاب میں یعنی اللہ تعالیٰ کے جو دفتر ہے جہاں ہر چیز پہلے سے لکھی ہوئی ہے، طے شدہ ہے کہ دنیا یہ ہوگا، اس میں حضرت موسیٰ کو حال دیکھ لو، وہ ایک ڈائریکٹری جو ہے اللہ تعالیٰ کی، اس میں حضرت موسیٰ کو دیکھ لو، انہو کانا مخلصاً و کانا رسولاً، وہ تھے کہ جن کو اللہ نے چھانٹ لیا تھا، اخلاص کے معنی عالمی ہیں چھانٹ لینے کے، مخلص تھے، وہ جن کو اللہ نے چھانٹ لیا تھا، کانا رسولاً نبیاً، اور وہ رسول بھی تھے اور نبی بھی تھے۔ نبی وہ ہے جو سابقہ شریعت کے مطابق عمل کرائے اور نصیحت کرے، جیسے دائی ہوتے ہیں، نبی وہ غیب کی خبر بھی دیتا ہے اور دین کی طرف مائل کرتا ہے۔ رسول ہے وہ شریعت لے کر آتا ہے، احکام، نئے احکام لے کر آتا ہے، رسول کا رتبہ اس نبی سے کچھ بڑا، نبی سے بڑا ہوتا ہے، تو وہ نبی بھی تھے اور رسول بھی تھے، یعنی دونوں اللہ نے ان دونوں بات رکھی تھی۔ ان آدھا نام جانب طور الایمن وقدم اللہ نے دیا، ہم نے ان کو مخاطب کیا تھا، ان کو پکار کے ان سے کہا تھا، ان سے باقاعدہ ہم نے خود بات کی تھی، طور کے دائیں حصے سے جب گزر رہے تھے تو وہاں وہ قرب نہ انہیں دیا، اور ان کو ہم نے قربت عطا کی، یعنی اپنے قریب کر لیا، اور ان کو ان سے باقاعدہ ان کو مخاطب بنایا، وہ وہب نہ لہو من رحمتنا اخاہ ہارون نبیا، اور ان کے ساتھ یہ بھی ہم نے شروع کیا کہ ایک نبی بھی ان کو ہم نے معاون کے طور پہ دے دیا، انہوں نے مانگا تھا، ان کا تھا ہمیں بات کرنے میں دشواری ہوتی ہے، ہمارے بھائی ہارون جو ہیں وہ خوب طریق اللسان ہیں، آپ ان کو بھی ہمارے ساتھ کر دیجئے، تو اللہ نے ان کے ساتھ کر دیا، ان کو نبی بنا دیا، یعنی ان کو ایک مزید نبی دے دیا۔ تو اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے کہ ہم نے ان کو اپنی رحمت سے یہ بھی انعام دیا کہ ان کو ان کے بھائی کو نبی بنا دیا ہارون کو۔ بسکر فی الکتاب اسماعیل، اور تم اللہ کے اس دفتر معلومات میں دیکھو اسماعیل کا حال بھی دیکھو، یعنی اسماعیل کیسے تھے، انہو کانا صادق الوعد و کانا رسول نبیا، وہ وعدے کے بڑے سچے تھے، اور وہ بھی رسول بھی تھے اور نبی بھی تھے، اللہ نے ان کو رسول ہی بنایا تھا اور نبی بھی بنایا۔
اور سچے وعدے کے سچے تھے. اس کے مطابق مفسرین کہتے ہیں کہ اندازہ یہ ہے کہ یہ اشارہ ہے کہ جب حضرت ابراہیم نے ان سے کہا اپنے بیٹے اسماعیل سے, نوجوان بالکل ایسے میں آدمی دین کے ذریعے راغب نہیں ہوتا, دنیا قوت ہوتی ہے, صحت ہوتی ہے اور چستی ہوتی ہے, اس کے بعد ہی وہ اتنے نیک تھے. حضرت ابراہیم نے کہا کہ بھائی ہم خواب میں ہمیں بار بار ہدایت مل رہی ہے کہ ہم تمہیں دبا کریں, تکلف نہیں. کہا ابا جان جو آپ کو ہدایت مل رہی ہے آپ کیجیے, ہم سر ہم رکاوٹ کی جائیں. اور پھر انہوں نے اپنے گردن رکھ دی نیچے جب وقت آیا اور کہا ہم دبا کر. معمولی بات ہے, تصور سے آیا. وہ بحث کر سکتے تھے, ابا جان یہ خواب ہے, کوئی ضروری تھوڑی ہے کہ اس کا یہ مطلب ہو. وہ ابا جان کیسے ہم کہاں ذبح کر دیں گے, اس سے کیا فائدہ ہے؟ اور یعنی صحیح باتیں کہہ سکتے تھے اگر معقول طریقے سے بات کرتے, اور بدتمیزی خدا نخواستہ کرتے تو کیسے ہاں ذبح کریں گے, نہیں ہوگا. تو مسلم کے بعد خیال یہ ہے کہ صادق الوعد سے اشارہ ہے کہ وعدے کہ وہ سچے تھے. انہوں نے جب کہا کہ ہم تیار ہیں تو اس کے بعد جب ذبح کرنے کا وقت آیا تو وہ کہتے وعدے کو پورا کیا, کوئی انہوں نے گھبراہٹ کا یا بے چینی کا اظہار نہیں کیا. وہ کانا رسول نبی, اللہ نے ان کو نبی بھی بنایا رسول بھی بنایا, یعنی اپنے علاقے میں جہاں وہ تھے مکے میں ان کو آزادی, مکے کی آزادی بہت کم تھی, نہ ہونے کے برابر یہی تھے, اور وہ قبیلہ جرم کے کچھ لوگ آ گئے تھے. تو اس سے دونوں مراد ہو سکتے ہیں, اپنے گھر والوں کے لیے وہ تھے کام کرنے والے, اور یا یہ کہ پورا جو لوگ اور آباد تھے ان کے لیے نبی. وذکر فی الکتاب ادریس انہ کان صدیقا نبیا, اور ادریس کا بھی تم تذکرہ دیکھو, وہ بھی بہت سچے ایمان والے اور نبی تھے, نبی بھی تھے اور سچے ایمان والے تھے. ان کے بھی ان کا بھی درجہ اللہ نے بڑا بلند بنایا تھا, وہی ان کے اعمال کی وجہ سے. وہ حضرت نوح سے کہ دادا یا پردادا تھے, وہ عرفان مکان علیا, ان کو ہم نے بلند مقام عطا کیا تھا. اس کے سلسلے میں بعض مسلم کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کو اٹھا لیا تھا, ان کی خصوصیت کی بنا پر اللہ نے ان کو یہ اعزاز دیا تھا, ان کو بھی آسمان کو اٹھا لیا تھا. اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذرية آدم, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر اللہ کا انعام ہوا. اللہ تعالیٰ کسی کو نیکی کی ہدایت دیتا ہے اور اس کو نیک و صالح بناتا ہے, اس کو اللہ تعالیٰ انعام کہتا ہے. یہ ہمارا انعام ہے, کسی کو نیک بنا دیں یہ ہمارا انعام ہے, کہ اس کو ہم نے گویا کہ آخرت میں کامیاب مقام دے دیا. جس کو ہم ہدایت دے دیں یہ انعام ہے. اور اس کو اللہ نے جگہ جگہ نعمت سے بھی تعبیر کیا ہے, نعمت. اور فرق کیا ہے؟ وہ آرام, وہ لطف اور وہ فائدے کہ جو خالص دنیاوی فائدے ہیں, دنیاوی, ان کو نعمہ کہا ہے قرآن, جگہ جگہ نعمہ آیا ہے. اور یہاں دینی فائدے ہیں, دینی انعام ہیں, اس کو نعمہ کہا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا, یعنی ان کو نواز دیا, یعنی اس کی ترجمہ جو رہتا ہے نواز دیا, یعنی ان کو بنا دیا کہ وہ کامیاب ہو گئے. من النبیین, نبیوں میں تھے اور آدم کی اولاد میں تھے. وہ ایمن حملنا معنو, اور ان میں سے تھے جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی پہ بٹھایا تھا, یعنی اہل ایمان کو یہ تھا نا کشتی بنائی ہے انہوں نے, اور جو اہل ایمان تھے ان سے سب سے کہا آگ بیٹھ جاؤ تاکہ یہ سیلاب جو عذاب بن کر آیا ہے اسے بچ جاؤ. وہ لوگ اس کو عذاب نہیں سمجھ رہے تھے, وہ جیسے ہوتا ہے سیلاب آیا ہے تو آدمی سمجھتا ہے کہ بارش زیادہ ہو گئی سیلاب آ گیا. بارش بھی اللہ کے کہنے سے ہوتی ہے, سیلاب بھی اللہ کے کہنے سے ہوتا ہے. کیوں اللہ جانتا ہے, شیطان یا امتحان ہے. کبھی تو تکلیف میں اللہ تعالیٰ مبتلا کرتا ہے سزاان, اور کبھی مبتلا کرتا ہے امتحاناً کہ دیکھیں یہ تکلیف میں کیا کرتا ہے, یہ صبر کرتا ہے نہیں کرتا, یعنی اللہ سے مانگتا نہیں مانگتا.
صبر کرنے کا یہی مطلب ہے کہ اللہ سے کہے اللہ ہماری تکلیف دور فرما دے. اور تو فرمایا وہ من ہدینا ومن ذریت ابراہیم اسرائیل, اور یہ وہ لوگ ہیں ایک تو حضرت آدم کی اولاد میں ہیں, دوسرے ان اس جماعت میں کے لوگ ہیں کہ جو جماعت حضرت کے ساتھ کشتی میں بیٹھی تھی, اللہ نے ان کو بٹھایا تھا. اور من ذریت ابراہیم, اور یہ ابراہیم کی اولاد میں, اور اسرائیل یعنی یعقوب کی اولاد میں, بنی اسرائیل یعقوب کی اولاد میں, حضرت یعقوب کی اولاد میں, حضرت یعقوب کا نام اسرائیل تھا. بنی اسرائیل جو کہا جاتا ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ حضرت یعقوب کی اولاد, اللہ یعقوب کی اولاد کو اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا اور بہت وہ اس کو ترقی بھی, دنیاوی ترقی, دینی ترقی, بہت نبی ان میں آئے, یہ حدیثہ بھی انہیں میں آئے اور بھی بہت سے نبی آئے, تو دینی لحاظ سے نوازا اور دنیاوی لحاظ سے بھی نوازا. وہ حضرت ابراہیم کی قربانیوں کے نتیجے میں, حضرت ابراہیم کی قربانیوں کا فائدہ ان کے پہنچا کہ ان کے بیٹے اسحاق, ان کے بیٹے یعقوب, اور پھر پوری بنی اسرائیل. عموماً ہدینا و شبینا, اور یہ ان لوگوں میں تھے جن کو ہم نے ہدایت دی اور جن کو ہم نے چھانٹ لیا, یعنی ان کو قبول کر لیا, چھانٹ لیا. اور یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیتیں جب پڑھی جاتی ہیں تو یہ سجدے میں گر جاتے ہیں اور رونے لگتے ہیں, بے چین ہو جاتے ہیں, اللہ کے سامنے سر جھکا ڈال کر اور روتے ہیں. سجدہ سب لوگ کر لیجیے گا.